نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شيخ رشيد امتياز جليل صاحب شاہ صاحب تمام قائدین مجلس و ذمہ داران یہ وطمال کے غیور مسلمانوں الحمدللہ مجلس اتحاد المسلمین کا یہ جلسہ ایوتمال کی سرزمین پر اس بات کی عکاسی کر رہا ہے اس بات کی ضمانت دے رہا ہے کہ شیو سینا ہو کہ بی جے پی ہو کہ کانگریس ہو کہ راشٹروادی ہو تھاکرے ہو کہ پوار ہو کہ توگڑیا ہو جتنی سیاسی جماعتیں ہیں جتنے سیاسی لیڈر ہیں میرا دعویٰ ہے انشاءاللہ تعالی اس جلسے کے بعد میں رات بھر کروٹ بدلتے بدلتے رات بیت جائے گی لیکن انشاءاللہ ان کو نیند نہیں آئے گی آج یوتمال کی سرزمین پر قائد مجلس کو سننے کے بعد میں انشاءاللہ تعالی یہاں کی عوام کے دلوں کو اللہ تبارک و تعالی ایسا پھیر دے گا کہ یہاں کی نگر پریشد پر ضرور با ضرور ایک سبز حلالی پرچم مجلس اتحاد المسلمین لہرائے گی بس آپ تمام سے عدمن گزارش ہے کہ نقیب ملت الحاج بنس الدین اویسی صاحب کا خطاب بغاؤ سماعت فرمائیے خدا حافظ شکریہ